قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ محرم الحرام پر شہر بھر میں مجالس کا انعقاد اور ماتمی جلوس نکالے گئے۔ مجلس کے اطراف میں ٹھنڈے پانی اور مشروبات کی سبیلیں، لنگر کا خاص اہتمام کیا گیا۔ ماڈل ٹاؤن ڈی بلاک میں بھی مجلس عزا منعقد کی گئی، جس میں عقیدت مندوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ دور دراز علاقوں سے آئے افراد کے لیے سبیلوں اور لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا۔ سبیل اور لنگر کی انتظامیہ کا کہنا تھا کہ شہداء کربلا کی یاد تازہ کرنے کے لیے یہ خاص انتظامات کیے گئے ہیں۔ یہ مولا حسین کے ماننے والے ہیں ہم، تو ہم اس لیے لگاتے ہیں کہ یہ کربلا کی یاد تازہ ہو۔ یہ جو مولا کے ماننے والے ہیں وہ مجلس سنتے ہیں، ان کے لیے سبیل لگائی جاتی ہے۔ یوم عاشور پر بھی شہر میں عزاداروں کے لیے سبیلوں اور لنگر کا خاص طور پر انتظام کیا جائے گا۔ کیمرامین عدنان بٹ کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز۔